स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया और कहा है कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद मखसूस नशिस्तें तब्दील नहीं की जा सकती। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सकता। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने पार्लिमानी बालादस्ती और खुदमुख्तारी और मखसूस नशिस्तों का मामला उठाया। उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख दिया जिसमें उन्होंने इलेक्शन एक्ट में तरमीम से आगाह किया और उन्होंने खत की कॉपी इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबरान को भी इरसाल की है। स्पीकर अयाज सादिक ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से खत में कहा है कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद मखसूस नशिस्तें तब्दील नहीं हो सकती और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इलेक्शन एक्ट में तब्दीली हो चुकी है और इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सकता जिसका इतलाक माजी से होता है। आपकी तवज्जो के लिए इलेक्शन एक्ट इस वक्त नाफिजुल अमल है, चुनाचे इलेक्शन कमीशन पार्लियामान के बताए हुए कानून पर अमल करे, जमहूरियत और पार्लियामान की बालादस्ती के उसूलों पर अमल किया जाए। स्पीकर ने खत में कहा है कि पार्लियामान के इलेक्शन एक्ट में तरमीम लागू हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत की है कि वो आज़ाद अरकान को किसी और पार्टी में शमूलियत की इजाज़त दे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में इलेक्शन कमीशन को हिदायत दी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पार्लियामान ने इलेक्शन तरमीमी एक्ट 7 अगस्त को मंजूर किया। वो आज़ाद अरकान जो एक सियासी जमात का हिस्सा बन गए उन्हें पार्टी तब्दील करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। एक्ट के तहत जिस रुकन ने कागजात नामजदगी के साथ पार्टी सर्टिफिकेट नहीं दिया वो आज़ाद तसव्वुर होगा। और उन्होंने मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक पार्लियामान के बताए गए कानून का भी हवाला दिया और कहा है कि ये इलेक्शन कमीशन का आईनी फ़र्ज़ है कि वो पार्लियामान के बनाए गए कानून का एहतराम करे, क्योंकि मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पार्लियामान साजी की गई इलेक्शन एक्ट दूसरी तरमीम पर इलेक्शन कमीशन मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाया। एक तरफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। सुप्रीम कोर्ट ने जो मखसूस नशिस्तें हैं उनसे मुताल्लिक एक वजाहती जो फैसला है जो जस्टिस मंसूर अली शाह का तहरीर करता है, 8 जजेस का फैसला है, 4 सफ़ात पर मुश्तमिल है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी अपनी कानूनी टीम से मुशावरत कर रहा है, डेलिब्रेशंस हो रही है कि उसको मानना है या नहीं मानना। ऐसे में सरदार अयाज सादिक साहब का ये ख़त जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन मेंबरान को लिखा गया है ये इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद के लिए ना तो हुकूमत तैयार है और ज़ाहिर इलेक्शन कमीशन ने अमल दरामद कर रहा है। इलेक्शन कमीशन भी अभी तक मखमसे का शिकार है क्योंकि कोई सर्टिफिकेट्स इशू नहीं किए गए हैं, नोटिफिकेशंस इशू नहीं किए गए उन 40-41 मेंबरान के जो आज़ाद हैं और जो सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का मौका दिया जाए, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को रजिस्टर्ड पार्टी तस्लीम किया और बैरिस्टर गौहर को पार्टी का चेयरमैन भी तस्लीम किया है। अब ये एक तरफ आज ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कौमी असम्बली की जो 3 नशिस्तें हल्के हैं इस्लामाबाद के अंदर, उस मुतालिक जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी था उसको इलेक्शन कमीशन ने कलअदम करार दे के ज़हूर पराचा साहब पे एक रिटायर्ड जज पे मुश्तमिल इलेक्शन ट्राइब्यूनल बनाया। उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम तो करार दे दिया है, जस्टिस आबिर फारूक साहब का डिसीजन है, लेकिन वो फिर रिमांड बैक किया है इलेक्शन कमीशन को। पहले ही 2 महीने और 8 दिन गुजर चुके हैं इस मामले को। अब रिमांड बैक करने से ये मामला फिर इलेक्शन कमीशन के पास जाएगा, रोलिंग स्टोन बना हुआ है, मज़ीद इल्तवा होगा तो अल्टीमेटली इसका नुकसान तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही होगा। अब ये सारा एक मामला है। दूसरा मामला ये है कि जो तरामीम जो मुजव्वज़ा था तरामीम थी उसके ऊपर जो लीगल फ्रेटर्निटी है वो भी अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रही है। जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीगल विंग है हामिद खान साहब हैं, उन्होंने कहा था कि उनमें से वकला तहरीक का आगाज़ करेंगे। तो आज लाहौर बार में एक तकरीब हुई और उसके अंदर धुआंधार खिताबात हुए। हामिद खान साहब ने पर्टिकुलरली क्या कहा, ज़रा सबसे पहले उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। अगर कोई मुतबादल या मुतवाज़ी अदालत बनाई सुप्रीम कोर्ट के, हम वकला सबसे पहले इसके रस्ते में खड़े होंगे। आपको हमारी लाशों में से गुजर के जाके बनानी पड़ेगी, मुखालफत करेंगे। कोई पैकेज नहीं होगा, पैकेज अपने घरों को ले जाओ, हम इस पैकेज को रद्दी की टोकरी में फेंक देंगे। भूल जाओ कि तुम सुप्रीम कोर्ट का जनाजा निकाल सकते हो, नहीं निकालने देंगे। इंशाअल्लाह ताला सारे पाकिस्तान में जो तहरीक का आज आगाज हुआ है उसका नेक्स्ट स्टेप इंशाअल्लाह ताला पेशावर में होगा। पीटीआई वकला सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर अली ज़फ़र और शुएब शाहीन ने भी गुफ्तगू की। वो क्या कह रहे थे ज़रा वो भी आपको दिखाते हैं। एज बढ़ाने में जज साहिबान की हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। नीयत अगर ख़राब है तो फिर हमें उसको अपोज करना है और नीयत ये है कि आप एक पर्टिकुलर जज साहब की एज बढ़ाएं और उनको चीफ जस्टिस आगे चलाएं 3 साल के लिए। ख्वाहिश है, वो ख्वाहिश पूरी नहीं होगी लेकिन ख्वाहिश है कि हम एक खास मखसूस शख्स को चाहते हैं, हम ये भी नहीं होने देंगे। मुसवदे की सूरत में पाकिस्तान के इंसाफ के निज़ाम पे डाका मारने की कोशिश की गई। ये 76 साल तारीख में ये बदतरीन किस्म का डाका था।
ہم جتنا بھی اس کی مذمت کریں کم ہے. جو آئینی ترامیم کی جا رہی ہیں، جو ارادہ ہے، یہ ارادہ ذہن کی لوٹ کا ارادہ ہے. آج کے بعد اگر ہم باہر نہیں نکلتے، اگر ہم اپنی آواز بلند نہیں کرتے، تو ہم اس جھوٹ کے پشت پناہ بن جاتے ہیں کہ ہمارا مستقبل، ہمارے بچوں کا مستقبل قانون، آئین اور شرافت سے منسلک ہے. اپنے کمروں سے باہر نکلیے، اپنے گھروں سے باہر نکلیے، اپنے مستقبل کو سنبھالیے. ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیے. وفاقی آئینی عدالت کے قیام پر پیپلز پارٹی، حکومت سیم پیج پہ ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ وفاقی آئینی عدالت بنے، سپریم کورٹ الگ ہو، وفاقی آئینی عدالت پیرلل ہو، اس کا چیف جسٹس بھی الگ سے ہو. جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیگل فرٹرنٹی ہے، جو لیگل ونگ ہے، وہ اس پر سراپا احتجاج ہے. اب پاکستان تحریک انصاف اس کو روکنے کے لیے پولیٹیکل ڈومین میں بھی احتجاج کرنا چاہتی ہے، قانونی ڈومین میں بھی احتجاج جاری رکھنا چاہتی ہے. پولیٹیکل ڈومین میں 21 ستمبر کو بانی پی ٹی آئی کی انسٹرکشنز پہ لاہور میں ایک جلسہ ہونے جا رہا ہے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جنید اکبر خان صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. السلام علیکم جنید اکبر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. جنید صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ ابھی این او سی تو نہیں ملا ہے، تو 21 ستمبر کو پاکستان تحریک انصاف جلسہ کر لے گی لاہور میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑی مہربانی، شکریہ جی. انشاءاللہ تعالیٰ 21 ستمبر کو خان صاحب نے حکم دیا ہے تو انشاءاللہ جلسہ ضرور ہوگا. باوجود اس کے کہ این او سی نہیں ملا پھر بھی جلسہ ہوگا آپ کہہ رہے ہیں؟ نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اسی کے بغیر بھی انشاءاللہ جلسہ کریں گے. یہ ہمارا جمہوری حق ہے اور ہم کوئی غیر قانونی کام نہیں کر رہے. دیکھیں، اسلام آباد میں تو این او سی ہونے کے باوجود جلسہ کیا لیکن پھر بھی گرفتاریوں کا سامنا کرنا پڑا. یہاں پر تو این او سی نہیں ہوگا، پھر جلسہ کریں گے تو پھر پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا اس کا اندازہ ہے آپ کو؟ نہیں، اس میں ہمیں پہلے سے پتہ ہے اور آپ کو جس طرح پتہ ہے کہ این او سی کے ساتھ بھی اگر گرفتاریاں ہوں گے تو این او سی کے بغیر بھی گرفتاریاں ہوں گے، تو ہم اس کے لیے تیار ہیں اور یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. ہم اس اسمبلیوں میں آئے ہیں، یہاں پر جو ہم نے اپنے پارٹی کے ساتھ جڑے رہے ہیں تو ہم نے یہ سختیاں پہلے بھی برداشت کی ہے اور اب بھی انشاءاللہ آئندہ بھی انشاءاللہ برداشت کریں گے. خبر آ رہی ہے کہ آپ کے کچھ لوگ تو کوارنٹین بھی ہو رہے ہیں، جیسے شیر افضل مروت صاحب کو کووڈ پازیٹیو آ گیا ہے اور انہوں نے اپنے آپ کو کوارنٹین کر لیا اس سے پہلے. تو کیا کچھ سیاسی قرنطینہ کرنے کا ارادہ بھی ہے کچھ لوگوں کا؟ نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ جب وقت آئے گا انشاءاللہ سارے نکل آئیں گے اور باقی اس کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے تو اس میں کوئی بندہ کیا کر سکتا ہے. بیماری تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے اور جب بھی ضرورت پڑی تھی شیر افضل صاحب جو ہے سب سے آگے تھے اور ہر موقع پہ تھے، باوجود اس کی گرفتاریاں ہو رہی تھی، باوجود اس کے جلسے کی اجازت نہیں مل رہی تھی، تو جو اس کو جب بھی موقع ملا تھا وہ پارٹی سے نکل آئے تھے اور بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی خوف کے. تو انشاءاللہ تعالیٰ شیر افضل صاحب کے بغیر بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہ جلسہ بہت بڑا جلسہ ہوگا. اور پاکستان تحریک انصاف میں قیادت کی کوئی کمی نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف میں جو ہے ہر ورکر جو ہے اور بلکہ ہر ایم پی اے ایم این اے جو ہے اس میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ اس کو لیڈ کرے. انشاءاللہ تعالیٰ کوئی کمی محسوس نہیں ہوگی. چلیں جنید اکبر صاحب، اس میں تو ایک روز باقی رہ گیا ہے، یہ تو پتہ چل جائے گا کہ جلسہ ہوگا نہیں ہوگا، این او سی ملے گا نہیں ملے گا، پکڑ دھکڑ ہوگی یا نہیں ہوگی. لیکن ابھی جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک فیصلہ دیا، منصور علی شاہ صاحب نے، 8 ججز کا اکثریتی فیصلہ 4 صفحات پر مشتمل. الیکشن کمیشن آف پاکستان اس حوالے سے ڈیلیبریشنز کر رہا ہے اور ایاز صادق صاحب نے مخصوص نشستوں سے متعلق لکھا ہے. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے، کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان وہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دے دے گا؟ نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پاس کوئی آپشن باقی نہیں رہا. اس نے تو پوری کوشش کی کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ نشستیں نہیں ملے اور اسی وجہ سے تو ہم سے ہمارا نشان چھینا گیا تھا. تو انشاءاللہ اگر اسی طرح پر یہ کریں گے تو اس کو جو ہے توہین عدالت کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ اس دفعہ سپریم کورٹ نے سختی سے کیا ہے کہ آپ نے جو اپیل کی ہے وہ بنیتی پہ ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے اور یہ انشاءاللہ ضرور جو ہے ہمیں یہ رزلٹ مل جائیں گے. نہیں، لیکن ابھی تو مخصوص نشستوں کا تفصیلی فیصلہ بھی نہیں آیا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کا انتظار بھی کر رہا ہو کہ تفصیلی فیصلہ آئے گا تو اس کے مطابق اپنی کوئی قانونی حکمت عملی اپنائیں گے اور جتنا ڈیلے ہوگا اتنا نقصان پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا. نہیں، پاکستان تحریک انصاف کو تو نہیں، جمہوریت کو اس کا نقصان ہو رہا ہے. ہمیں کیا فرق پڑے گا اگر ہم جو ہے ابھی 90 ہے اور 120 ہو جائیں گے تو کیا فرق پڑے گا؟ نہیں، فرق یہ پڑے گا نا کہ آئینی ترمیم کے لیے حکومت کو جو گولڈن نمبر یا میجیکل نمبر ریکوائرڈ ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے پورا کر لیں گے. فرق تو صرف اتنا سا پڑے گا. نہیں، اس کا فرق نہیں پڑے گا کیونکہ یہ جو سمجھی کہ جو ہے 342 ممبر اس کا ٹوٹل چاہیے تو اس پہ ریزرو سیٹوں کا فرق نہیں پڑے گا.
باقی یہ ہے کہ ہمیں ہمارا حق ہے تو ہمیں اپنا حق ملنا چاہیے، لیکن یہ جمہوریت کے لیے اور اس ملک کے لیے انتہائی خطرناک ہے کہ اگر ہمارا حق ہمیں نہیں مل رہے گا تو یہ جو روایات نئے ڈالے جا رہے ہیں تو یہ میرا خیال ہے یہ جمہوریت کے لیے اچھی بات نہیں. دیکھیے 336 ہے کل، جن میں سے 224 چاہیے قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت کے لیے. اگر ان نشستوں کا پرپورشن کے حساب سے جیسے پی ٹی آئی کو نہیں ملی وہ پرپورشن بانٹ دی جاتی ہے دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں تو ظاہر ہے ان کی پوزیشن تو بہتر ہوگی. اس کے علاوہ جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ حلقے کھلے اور ووٹ ریجیکٹ ہو گئے پی ٹی آئی کے لوگوں کی اور پاکستان مسلم لیگ نون وہاں سے جیتی ہے، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس تو اور بھی بہت سارے آپشنز موجود ہیں. نہیں، الیکشن کمیشن پاکستان کے ساتھ یہ آپشن ختم ہو چکا ہے جب سے سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا حق ہے اور یہ پاکستان تحریک انصاف کو ملنا چاہیے. تو ابھی یہ آپشن جو ہے ختم ہو چکا ہے، تو یا پاکستان تحریک انصاف کو ملیں گے یا اس طرح الیکشن کمیشن کوشش کریں گے کہ اس کو ڈیلے میں ڈالیں.